वेलकम टू बोलते हाथ। कैप्रिकॉर्न बुर्जे जद्दी। मकर राशि वालों, अगर आप इस वक्त ये वीडियो देख रहे हैं तो इसे दरमियान में छोड़कर मत जाइएगा, क्योंकि आज की ये बात आपकी ज़िंदगी के इस दौर से जुड़ी हुई है जिसे आपने शायद बहुत खामोशी से बर्दाश्त किया है। आपने लोगों के सामने ख़ुद को मजबूत दिखाया, मुस्कुराए, अपनी ज़िम्मेदारियां पूरी की, लेकिन दिल जानता है कि गुज़िश्ता कुछ अरसे ने आपको अंदर से कितना थका दिया है। कभी माली परेशानी, कभी ख़ानदान की ज़िम्मेदारियाँ, कभी काम में रुकावट और कभी रिश्तों में ऐसी दूरी जिसका आपने तसव्वुर भी नहीं किया था। कई मर्तबा आपके दिल में ये सवाल आया होगा कि आखिर मज़ीद कितना इंतज़ार करना पड़ेगा। मैंने अपनी तरफ से पूरी मेहनत की, फिर भी मेरी ज़िंदगी में इतनी मुश्किलात क्यों हैं। लेकिन कैप्रिकॉर्न्स, अब अपने गुज़रे हुए वक्त को अपनी किस्मत का आखिरी फ़ैसला मत समझें, क्योंकि हालात हमेशा एक जैसे नहीं रहते और आने वाला वक्त आपकी ज़िंदगी में ऐसे बदलाव ला सकता है जिनकी आपने अभी पूरी तरह तवक्का भी नहीं की होगी। कैप्रिकॉर्न्स की सबसे बड़ी ताकत सब्र, साबित कदमी और खामोश मेहनत है। आप उन लोगों में से नहीं जो मुश्किल रास्ता देखकर फ़ौरन हिम्मत हार जाएं। आप आहिस्ता चलते हैं लेकिन रुकते नहीं, और यही वजह है कि आपकी कामयाबी अक्सर देर से आती है, मगर जब आती है तो मजबूत बुनियाद बनाती है। अब ऐसा महसूस होता है कि तवील इंतज़ार के बाद आपकी ज़िंदगी की कई रुकी हुई चीज़ें दोबारा हरकत में आ सकती हैं। सबसे पहले बात करते हैं दौलत और माली हालात की। गुज़िश्ता अरसे में पैसों को लेकर आपने काफ़ी दबाव महसूस किया होगा। आमदनी रुकी लेकिन खर्च सामने आ गया, किसी को रकम देना पड़ी, किसी अदायगी का इंतज़ार करना पड़ा, या किसी ऐसे काम से माली फ़ायदा होना था जिसमें मुसलसल ताख़ीर होती रही। आने वाले वक्त में माली हालात में बतदरीज बेहतरी के आसार बन सकते हैं। कोई पुरानी रकम वापस मिल सकती है, रुका हुआ काम दोबारा शुरू हो सकता है, आमदनी का नया ज़रिया सामने आ सकता है, या किसी ऐसे शख्स से रब्ता हो सकता है जो माली एतबार से आपके लिए एक अहम साबित हो। लेकिन यहाँ एहतियात भी ज़रूरी है। रकम आते ही इसे बेदरेख खर्च करने की बजाय इसे संभालने की कोशिश करें, क्योंकि आने वाला वक्त सिर्फ पैसा कमाने का नहीं बल्कि माली बुनियाद मजबूत करने का भी हो सकता है। अगर कोई पुराना कर्ज या माली दबाव है तो इसे आहिस्ता आहिस्ता कम करने की सिमत में कदम बढ़ाने का मौका मिल सकता है। अब बात करते हैं काम और पेशे की। कैप्रिकॉर्नियंस, मकर राशि वालों, आपने अपनी मेहनत में कभी कमी नहीं की, लेकिन कई बार ऐसा हुआ कि आपने जो काम किया और तारीफ़ किसी और को मिली। आपने ज़िम्मेदारी उठाई और क्रेडिट किसी दूसरे के हिस्से में चला गया। शायद आपको महसूस हुआ हो कि कोई आपकी मेहनत देख ही नहीं रहा, लेकिन याद रखिए, हर मेहनत का नतीजा फ़ौरन सामने नहीं आता। आने वाले वक्त में आपके काम को पहचान मिलने के इम्कानात बढ़ सकते हैं। मुलाजमत करने वालों की ज़िम्मेदारियाँ बढ़ सकती हैं, नया ओहदा या नई ज़िम्मेदारी मिल सकती है, किसी आला अफसर की नज़र आपके काम पर पड़ सकती है, और अगर आप मुलाजमत तब्दील करने का सोच रहे हैं तो नया मौका सामने आ सकता है। कारोबार करने वालों के लिए नया गाहक, नया राब्ता या कोई अहम मामला सामने आ सकता है, लेकिन जोश में आकर फैसला ना करें। मुआहदे की शराइत, कागजात और मुकम्मल मालूमात अच्छी तरह जांचने के बाद ही कदम उठाएं, क्योंकि सही मौका तभी कामयाबी बनता है जब इसे समझदारी से संभाला जाए। कैप्रिकॉर्नियंस, आने वाले वक्त में एक अचानक खबर भी आपकी ज़िंदगी में अहम किरदार अदा कर सकती है। यह खबर फ़ोन, पैगाम या किसी अचानक मुलाकात के ज़रिए आप सामने आ सकती है। इब्तदा में यह वाक़या मामूली महसूस होगा, लेकिन इसके पीछे एक बड़ा मौका भी छुपा हो सकता है। कोई पुराना काम दोबारा शुरू हो सकता है, बंद रास्ता खुल सकता है, या कोई ऐसा शख्स मदद के लिए आ सकता है जिससे आपने कभी उम्मीद नहीं की थी। इसलिए आने वाले दिनों में अहम राब्तों को नज़रअंदाज ना करें, लेकिन हर बात पर फ़ौरन यकीन भी ना करें। पहले हालात को समझें, फिर फैसला करें। अब बात करते हैं मोहब्बत और रिश्तों की। मकर राशि कैप्रिकॉर्नियंस, आप रिश्तों को बहुत संजीदगी से लेते हैं। जिस शख्स को अपना मान लेते हैं, इसका साथ निभाने की पूरी कोशिशें करते हैं, लेकिन जब सामने वाला आपके जज्बात और खुलूस की कदर नहीं करता तो आप अंदर से बहुत गहरा ज़ख्म महसूस करते हैं। मुमकिन है किसी अपने ने आपको धोखा दिया हो, किसी रिश्ते में अचानक दूरी आई हो, या कोई ऐसा शख्स ज़िंदगी से दूर हुआ हो जिसे आपने कभी खोने का सोचा भी ना था। लेकिन अब एक बात समझने की ज़रूरत है
کہ ہر رشتہ پوری زندگی کے لیے نہیں ہوتا، کچھ لوگ خوشی دینے آتے ہیں اور کچھ لوگ ضروری سبق سکھا کر چلے جاتے ہیں۔ اسی لیے جو لوگ آپ کی زندگی سے جا چکے ہیں ان کے انتظار میں اپنی پوری زندگی مت روکیں۔ اگر کوئی پرانا شخص واپس آتا ہے تو صرف اس کی باتوں پر نہیں بلکہ اس کے رویے پر بھی نظر رکھیں۔ کیا وہ واقعی بدل چکا ہے؟ کیا وہ آپ کی عزت کرتا ہے؟ کیا مشکل وقت میں آپ کے ساتھ کھڑا ہوگا؟ اگر جواب ہے تو وہاں تو ہی دوبارہ جگہ دینے کے بارے میں سوچیں، ورنہ اپنے سکون کو ترجیح دیں۔ اور اگر آپ اس وقت تنہا ہیں، سنگل ہیں، اور تو کسی نئے شخص سے تعلق بننے کا امکان بھی پیدا ہو سکتا ہے، لیکن اس معاملے میں جلد بازی نہ کریں۔ پہلے سامنے والے کو سمجھیں، پھر دل کا فیصلہ کریں۔ خاندان کے حوالے سے بھی حالات میں بہتری آ سکتی ہے۔ آپ نے اپنے گھر والوں کے لیے بہت سی ذمہ داریاں اٹھائی ہیں، اپنی ضرورت کو پیچھے رکھا اور کئی مرتبہ خود پریشان ہو کر بھی دوسروں کو سنبھالا، لیکن شاید ہر کسی نے آپ کی قربانی کو اس طرح نہیں سمجھا جس کی آپ نے امید کی تھی۔ آنے والے وقت میں کسی پرانے اختلاف کا حل نکل سکتا ہے، گھر میں کوئی خوشخبری آ سکتی ہے، خاندان کے کسی فرد کی کامیابی سے ماحول بہتر ہو سکتا ہے، اور ممکن ہے کہ آپ کے گھر والے آپ کی اہمیت کو پہلے سے زیادہ سمجھنے لگیں۔ جس معاملے کی وجہ سے طویل عرصے سے تناؤ تھا، اس میں گفتگو کے ذریعے راستہ نکل سکتا ہے۔ لیکن کیپریکونین، سب سے بڑا بدلاؤ شاید آپ کی سوچ میں آنے والا ہے۔ آپ نے بہت سی ذمہ داریاں اپنے کندھوں پر اٹھا رکھی ہیں اور ہر مسئلے کو خود حل کرنے کی عادت بنا لی ہے، لیکن اب آپ کو یہ سیکھنا ہوگا کہ ہر بوجھ اکیلے اٹھانا ضروری نہیں۔ جہاں ضرورت ہو مدد مانگیں، جہاں ضروری ہو صاف انکار کر دیں، اور جہاں آپ کا سکون خراب ہو رہا ہو وہاں مناسب فاصلہ اختیار کریں۔ آپ کو ہر شخص کو خوش کرنے کی ضرورت بھی نہیں، کیونکہ ہر کسی کو خوش کرنے کی کوشش میں انسان اکثر خود ہی اندر سے ٹوٹنے لگتا ہے۔ اور ایک بات خاص طور پر یاد رکھیے، جن لوگوں نے آپ کے مشکل وقت میں آپ کا ساتھ نہیں دیا وہ آپ کے حالات بہتر ہوتے ہی دوبارہ آپ کے قریب آنے کی کوششیں کر سکتے ہیں۔ وہ آپ کی تعریف کریں گے، پرانی باتیں یاد دلائیں گے اور ایسا ظاہر کریں گے جیسے وہ ہمیشہ آپ کے اپنے تھے، لیکن اس بار فیصلہ جذبات سے نہیں، سمجھداری سے کریں۔ کسی سے بدلہ لینے کی ضرورت نہیں، دل میں نفرت رکھنے کی ضرورت نہیں، لیکن اپنی حدود ضرور طے کریں۔ آپ کا مستقبل ان لوگوں کے ہاتھ میں نہیں ہونا چاہیے جنہوں نے ماضی میں آپ کو تکلیف دی۔ کیریئر کے حوالے سے بھی ایک اہم انتخاب سامنے آ سکتا ہے۔ آپ کے سامنے دو راستے ہو سکتے ہیں، ایک آسان مگر فائدہ محدود اور دوسرا قدرے مشکل لیکن ترقی کے امکانات زیادہ۔ صرف آسان راستہ دیکھ کر فیصلہ نہ کریں بلکہ طویل مدت کے فائدے کو سامنے رکھیں۔ اگر کوئی نیا ہنر سیکھنے کا موقع ملے، کوئی نیا کام سیکھنے کا موقع ملے یا کوئی شخص آپ کی ترقی کی نئی سمت دکھائے تو اسے سنجیدگی سے لیں، کیونکہ آپ کی اگلی بڑی کامیابی صرف محنت سے نہیں بلکہ صحیح سمت میں کی گئی محنت سے حاصل ہو سکتی ہے۔ کیپریکونز، ایک پرانی عادت آپ کو اب چھوڑنا ہوگی، ہر پریشانی کو اپنے اندر دبانا۔ آپ دکھ میں ہوتے ہیں لیکن مسکراتے ہیں، پریشان ہوتے ہیں لیکن کہتے ہیں سب ٹھیک ہے، دل میں تکلیف ہوتی ہے لیکن کسی سے اظہار نہیں کرتے۔ یہ عادت آپ کو اندر سے تھکا سکتی ہے۔ اپنے قابل اعتماد لوگوں سے بات کریں، اپنے جذبات کو سمجھیں، اور اگر ذہنی دباؤ بہت بڑھ جائے تو کسی ماہر سے مشورہ لینے میں ہچکچاہٹ نہ کریں۔ ذہنی سکون بھی اتنا ہی ضروری ہے جتنی مالی کامیابی۔ صحت کے معاملے میں بھی لاپرواہی نہ کریں۔ اگر مسلسل تھکن، نیند کی خرابی، ذہنی دباؤ یا جسم میں کوئی مستقل مسئلہ محسوس ہو رہا ہو تو اسے نظر انداز نہ کریں۔ اپنی روزمرہ زندگی بہتر کریں، مناسب نیند لیں، متوازن غذا کھائیں، ورزش اور آرام کے لیے بھی وقت ضرور نکالیں، اور مسلسل طبی مسئلہ ہو تو مستند ڈاکٹر سے مشورہ ضرور کریں۔ کیپریکونینز، آنے والے وقت کے 3 اہم اشارے یاد رکھیں۔ پہلے، کوئی رکا ہوا کام اچانک رفتار پکڑ سکتا ہے۔ دوسرا، دولت یا پیشے سے متعلق کوئی نیا راستہ کھل سکتا ہے۔ اور تیسرا، اچانک آنے والی کوئی خبر، فون، پیغام یا ملاقات آپ کی سمت بدل سکتی ہے۔ ان میں سے کوئی ایک واقعہ آپ کے لیے بہت اہم ثابت ہو سکتا ہے، اس لیے آنے والے دنوں میں چھوٹی نظر آنے والی تبدیلیوں کو بھی نظر انداز نہ کریں۔ اب آپ کو محنت کے ساتھ حکمت عملی بھی اختیار کرنا ہوگی۔ ہر کام خود کرنے کی بجائے جہاں مناسب ہو مدد لیں، صحیح وقت پر فیصلہ کریں، اور صحیح موقع سامنے آئے تو خوف کی وجہ سے پیچھے نہ ہٹیں۔ کیپریکونینز، ہو سکتا ہے جس خوشخبری کا آپ طویل عرصے سے انتظار کر رہے ہیں وہ بہت جلد آپ کی زندگی کے دروازے پر دستک دے۔ پرانا باب آہستہ آہستہ بند ہو رہا ہے اور نئی شروعات آپ کے سامنے کھڑی ہے۔ بس اس بار ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے، آہستہ چلیں لیکن رکیں نہیں، خاموشی سے محنت کریں لیکن اپنے مقصد سے پیچھے نہ ہٹیں، اور کسی کو اپنی قدر سمجھانے کی بجائے اپنی کامیابی کو اپنا جواب بننے دیں۔ آپ کو ہر شخص کے جواب دینے کی ضرورت نہیں، ہر الزام کی وضاحت دینے کی ضرورت نہیں، اور ہر بند دروازے کے سامنے کھڑے رہنے کی ضرورت نہیں، کیونکہ ممکن ہے آپ کی اصل منزل کسی دوسرے دروازے کے پیچھے آپ کا انتظار کر رہی ہو۔
कैप्रिकॉनियंस, पुराना बाब अब पीछे रहने वाला है, नई शुरुआत आपके सामने है। सब्र को अपनी ताकत बनाइए, समझदारी को अपना रास्ता बनाइए, दुआ को अपनी उम्मीद बनाइए और मेहनत को अपना सहारा बनाइए, क्योंकि मुमकिन है आपकी मंजिल इससे कहीं ज़्यादा करीब हो जितनी इस वक्त आपको दिखाई दे रही है। और जिस खुशखबरी की आप मुद्दत से मुंतज़िर हैं, इसकी पहली दस्तक बहुत जल्द आपकी ज़िंदगी में सुनाई दे।